Sonnet 53 of शेक्सपियर। शेक्सपियर ने अपनी बिलवड की स्पिरिचुअल प्रेज की है। लाइन टू लाइन ट्रांसलेशन, दिस इज योर होस्ट लेक्चरर M.K. बुड्ढा। व्हाट इज योर सब्सटेंस? तुम्हारे अज्जाए मुरक्कब क्या हैं? तुम किस शय की हो? शीशे की बनी हो, मरमर की बनी हो, रोशनी का मुजस्सम हो। तुम्हारे अज्जाए मुरक्कब क्या हैं? वेयर ऑफ, जहाँ से, आर यू मेड, तुम तख्लीक की गई। किस सब्सटेंस शय से तुम तख्लीक हुई हो? दैट मिलियंस ऑफ स्ट्रेंज शेडोज, मिलियंस लाखों लाखों हैरान कर देने वाले रूप, ऑन यू टेंड, तुम पर उतरते हैं। तुम लाखों हैरान कर देने वाले रूप की मालिक हो। सिंस एवरी वन हैज, गो कि अब तक हर एक के पास, एवरी वन, हर एक फर्द के पास, वन शेड, एक रूप होता है। एंड यू, और तुम, बट वन, एक हो, तुम एक फर्द हो। कैन एवरी शेडो लैंड, तुम कोई भी रूप धार सकती हो, कोई भी रूप इख्तियार कर सकती हो। कभी कोई मुकद्दस रूप तो कभी कोई चंचल रूप, कोई शोख, शराबी, शदाबी, हर रूप को इख्तियार कर सकती हो। नेक्स्ट, यहाँ तक एक बात कंप्लीट हुई। पोइट कहता है मेरी बिलवड के बहुत सारे रूप हैं। कभी वो इंतहाई सादा है तो कभी शोख है, कभी मुकद्दस है तो कभी शराबी, आंखें लिए शराबी है, तो कभी साकी भी है। नेक्स्ट, डिस्क्राइब एडोनिस। एडोनिस वो देवता था जिस पर मोहब्बत की देवी फिदा हो गई थी। एडोनिस ज़्यादा खूबसूरत हुआ ना जिस पर मोहब्बत की देवी भी फिदा हो जाए। तो कहते डिस्क्राइब एडोनिस, किसी आर्टिस्ट से कहो, किसी फनकार से कहो कि ज़रा एडोनिस की तस्वीर तो बनाना। एंड द काउंटरफीट, अरे ये क्या, ये तो फेक है, झूठ है, झूठी है। इज़ पुअरली इमिटेटेड, ये तो बेकार तरीके से बनाई गई है। इमिटेट, नकल की गई है। आफ्टर यू, तुम्हारी। किसी आर्टिस्ट से कहते हैं कि जनाब ज़रा खूबसूरत देवता एडोनिस की तस्वीर तो बना दीजिए। जब वो तस्वीर बनाकर सामने लाता है तो हम कहते हैं अरे ये तो शेक्सपियर की बिलवड की बिगड़ी हुई कोई तस्वीर है, ख़राब तस्वीर है, यानी कि एडोनिस से भी ज़्यादा खूबसूरत हो। यहाँ पर शेक्सपियर सुपेरिटी बयान करता है अपनी बिलवड की कि वो देवताओं से भी ज़्यादा खूबसूरत है। ग्रीक मिथ को सरपैस करती है, ग्रीक फ़िलासफ़ी को, ग्रीक ब्यूटी को भी सरपैस कर जाती है, उससे बरतर हो जाती है। एक और एग्जांपल, ऑन हेलेन्स चीक ऑल आउट ऑफ ब्यूटी सेट। व्हाट अ ब्यूटीफुल सेंटेंस, छोटा सा सेंटेंस है, कितनी बड़ी बात है। अगर हेलन के चीक, चेहरे में शेक्सपियर का ख्याल है सबसे खूबसूरत जो चीज़ होती है वो चीक, वो रुखसार होते हैं। इसीलिए इंसान रुखसार पर ही किस करता है। किसको? छोटे बच्चों को। आप कुछ और सोच रहे थे ना, बुरी बात है। ऑन हेलेन्स चीक, अगर हेलन के रुखसार को बनाने के लिए ऑल आउट ऑफ ब्यूटी, खूबसूरती के तमाम तर गुर सेट आजमा दिए जाएं। अगर हेलन के रुखसार को बनाने के लिए तमाम आर्टिस्ट को बुलाओ और कहो कि अपनी फनकारी के तमाम फन इसमें लगाओ, एंड यू इन ग्रीशियन टायर्स, तो पता चलेगा कि ऊपर दुपट्टा तो यूनानी है, ऊपर दुपट्टा तो ग्रीक है, लिबास तो ग्रीक है और पेंटेड न्यू, लेकिन नई तस्वीर तुम्हारी उभर कर सामने आ गई है। यू पेंटेड न्यू,
تم ایک نئے انداز سے سامنے آ جاؤ گی. ہیلن کو پینٹ کرنے لگے اور تمام بیوٹی کے گر اگر آزمائیں، تمام بیوٹی کے گر آزمائیں تو تمہارا چہرہ نمودار ہو جائے گا. ہیلن نہیں بنے گی، تم بنو. ہیلن کا بھی اس نے چیک لیا ہے، سب سے سویٹ، سب سے اچھا پارٹ لیا ہے اس کے چہرے کا. جب اس کو بنانے لگیں گے تو اس میں چہرہ تمہارا نظر آئے گا، کہیں گے شیکسپیئر کی بیلیوڈ اتنی پیاری ہے. یہ دو آئیڈیاز ہیں، ایک گریک دیوتا ایڈونس اور دوسرا ہیلن کی ایگزامپل دے کر کہا گیا ہے کہ بیلیوڈ تم ان سے بھی سپیریئر ہو، اعلیٰ ہو، زیادہ بیوٹیفل ہو. اسپیک آف دا اسپرنگ، اگر بہار کی بات کی جائے، اینڈ فوئزن، اس کو فوئزن، فو از آن، فوئزن، فوئزن از اے رائٹ پروننسیشن. فوئزن آف دا ایئر، فوئزن کا مطلب ہے ہارویسٹ، کاشت، سال بھر کی پروڈکشن، سال بھر کی جو کاشت ہے، سال بھر کے رسیلے جو پھل ہیں، سال بھر کے جو خوبصورت پھول ہیں. بہار کی تعریف کرو، بہار کی باتیں کرو اور سال بھر کے رسیلے پھلوں اور پھولوں کی باتیں کرو. تو پھر دا ون ڈوتھ، یہ تو ایک جھلک ہے، شیڈو، شیڈو جھلک، یہ تو ایک جھلک ہے آف یور بیوٹی شو، تمہاری خوبصورتی کی. یہ بہار، یہ رسیلے پھول اور پھل، یہ سب تیری خوبصورتی کی ایک جھلک ہے. The other as your bounty doth appear، اس کے علاوہ بھی باؤنٹی، بہتات، زیادہ، اس کے علاوہ the other اس کے علاوہ تمہاری خوبصورتی کی بہتات موجود ہے. اس کے علاوہ بھی ہر سو ہر جگہ تمہاری خوبصورتی کی بہتات ہے. اینڈ یو ان ایوری بلیسڈ شیپ وی نو، اور تم ہر خوبصورت، اینڈ یو ان ایوری بلیسڈ شیپ وی نو، تم ہر مبارک شکل میں موجود ہو. وی نو، ہم تمہیں جان لیتے ہیں، ہم تمہیں پہچان لیتے ہیں. جو بھی مبارک خوبصورت ہم خد و خال دیکھیں گے اس کے اندر سے ہمیں پتہ چلے گا کہ تمہارا حصہ موجود ہے، تم موجود ہو وہاں پر. نہیں بات سمجھ آئی؟ کہتے ہیں ایک عمر ہوئی، ایک زمانہ ہوا، خاک گلشن پہ جب سے ٹھکانہ ہوا. ہم جہاں بھی گئے شوق سجدہ لیے، ہم جہاں بھی گئے شوق سجدہ لیے، ہر جگہ آپ کا آستانہ ہوا. ہم جہاں بھی گئے شوق سجدہ لیے، ہر جگہ آپ کا آستانہ ہوا. ہم جہاں بھی جاتے ہیں سجدے کے شوق سے دیکھتے ہیں تو آگے دیوتا آپ ہوتے ہیں. ہم جس بھی خوبصورت شے کو دیکھتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے اوہو، اس کے اندر تو میری بیلیوڈ ہے. تمہارے خد و خال نظر آنے لگ جاتے ہیں. اس کا ایک اور شعر بھی ہے، زلف برہم کے جب سے شناسا ہوئے، زندگی کا چلن مجرمانہ ہوا. بڑا مشہور شعر ہے. تخلیق ہے، بیوٹی ہے، اس نے تعریف کی ہے. In all external grace you have some part، تمام تر دنیا موجود خوبصورت چیزوں میں تمہاری خوبصورتی کا حصہ ہوتا ہے. کوئی بھی خوبصورت شے ہو اس میں رنگ میری بیلیوڈ کا ہوتا ہے، گلابی. بٹ یو لائک نن، لیکن تم کسی جیسی نہیں. یو لائک نن، تم کسی جیسی نہیں. نن یو، اور تم جیسا کوئی نہیں. بالکل تم جیسا کوئی بھی نہیں ہوگا. تم کسی جیسی نہیں ہو، تمہارا ثانی کوئی بھی نہیں، تم کس سے نہیں ملتی جلتی، تمہاری بیوٹی بالکل سیپریٹ ہے. اور کوئی یہ کلیم نہیں کر سکتا کہ میں اس بیلیوڈ، اس لڑکی جیسا ہوں. کوئی یہ بھی کلیم نہیں کر سکتا. بیوٹی کو بیان کرنے کے اپنے اپنے انداز ہیں. تو وہ جو منڈیروں پہ بیٹھے ہیں شکستہ پر ہیں،
اڑنے والوں کو کون رہائی دے گا؟ آنکھ نیلم کی، بدن کانچ کا، دل پتھر کا۔ آنکھ نیلم کی، بدن کانچ کا، دل پتھر کا، اپنے شاہکار کو کون اتنی صفائی دے گا؟ فار کانسٹنٹ ہارٹ، اور تم مسلسل دلبر ہو، مسلسل دلبری ہو، تم مسلسل حسن ہو، تم حسن مسلسل ہو، تم دل مسلسل ہو۔ ناؤ critical appreciation of this sonnet in sonnet 53۔ اس کے ساتھ ہم اینڈ پر آپ کو ایک کویشچن دیں گے اور وہ تمام کویشچنس کا آنسر ہوگا۔ 10 کویشچنس جو ریسنٹ یونیورسٹی نے ریز کیے ہیں ان کا سنگل آنسر ہوگا، ہر سوال کا جواب ہوگا۔ In sonnet 53 شیکسپیئر ڈیڈ پلیٹونک پریز۔ شیکسپیئر نے سپریچول پلیٹونک، پلیٹو سے لفظ نکلا ہے، پلیٹو سپریچول دنیا کی بات کرتا تھا۔ وہ کہتا تھا یہ دنیا اصل دنیا نہیں ہے بلکہ اصل دنیا کہیں اور ہے، اور یہ تو ریفلیکشن ہے، سایہ ہے کسی اس اصل دنیا کا۔